नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दर्स हदीस में आज हम अल्लाह की किताब और अल्लाह के नेक बंदों के बारे में बात करेंगे। अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए 2 सिलसिले कायम फरमाए। पहला सिलसिला है किताबुल्लाह का और दूसरा सिलसिला है रिजालुल्लाह का। अल्लाह पाक ने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए इंसान कैसे सीधे रास्ते पर चलें इसके लिए अपनी तरफ से किताब भी नाजिल फरमाई, जिसको कुरान करीम कहते हैं, जिसको हिदायतनामा और नसीहतनामा भी कहते हैं। और रिजालुल्लाह यानी अंबियाए कराम, इनमें सबसे आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खातिमुन नबीयीन हैं, इनको भी नबुवत की नेमत से सरफराज फरमाया। कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। अल्लाह ताला का कलाम जो अल्लाह ताला से ज़्यादा करीब हो वो ज़्यादा समझ सकता है। और इंसानों में अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम से ज़्यादा करीब कोई नहीं। बल्कि अगर यूँ कहा जाए कि मखलूक़ात में जो मखलूक मुकल्लिफ है, इंसान और जिन्नात, इन तमाम में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से बहुत करीब हैं। जो जितना करीब होता है इतना ही इसका कलाम समझ लेता है। छोटा बच्चा शुरू में जो इशारा करता है, जो बोलता है, जो रोता है, तो इन इशारों को, इसके बोलने को, हालांकि इसके बोलने की कोई ज़बान नहीं होती, अल्फाज नहीं होते, लेकिन माँ इसको ज़्यादा समझ लेती है, क्योंकि बच्चा माँ से और माँ बच्चे से ज़्यादा करीब होती है। ये हम दुनिया में भी देखते हैं। तो मैं अर्ज़ कर रही हूँ तमहीदी बात के ज़रिए कि कुरान करीम इस्लाम के उलूम में इसकी हैसियत ऐसी है जैसे दिल की। इस्लाम उलूम में से अगर कुरान करीम को निकाल दिया जाए तो वो इस्लाम उलूम ऐसे ही हो जाएगा जैसे जिस्म में से दिल रूह निकल गई, तो वो एक लाशा है। इसी तरीक़े से इल्म दीन और कुरान करीम के बग़ैर वो उलूम दीन है ही नहीं, इसकी कोई हैसियत ही नहीं। मालूम ये हुआ कुरान करीम के उलूम इस्लामी उलूम में दिल की हैसियत रखता है और इल्म हदीस शारक की हैसियत रखता है। शारक वो रगे हैं कि जिसका ताल्लुक़ दिल के साथ लगा हुआ होता है, कि दिल के अंदर से खून साफ शफाफ निकाल के पूरे जिस्म में वो खून को दौड़ाती हैं। वो रग होती है एक, जिसको शारक कहते हैं। वही रग से सारे जिस्म के रगों में खून पहुंचता है। अगर वो शारक काट दिया जाए तो आदमी मर जाता है, क्योंकि दिल से इसका ताल्लुक़ तोड़ दिया। इसी तरह कुरान को समझने के लिए हदीस को निकाल दिया जाए तो वो कुरान तक पहुँचने नहीं पाएगा। हदीसों में क्या होता है? हदीसों में कुरान करीम की आयत का शान नुज़ूल हदीसों से मालूम होता है। फिर कुरान करीम की तफसीर हदीस से मालूम होगी। कुरान करीम में जो अहकामात हैं, उन अहकामात की तशरीह और इसकी तबयीन यानी इसको वजाहत के साथ बयान करना, वो भी हदीस के ज़रिए से मालूम होगा। कुरान करीम में जो मुजमल
مختصر ہے، وہ اسی شارٹ کو ڈیٹیل میں جو بیان کیا جاتا ہے اس کو تفصیل کہتے ہیں۔ تو قرآن کریم کی جو مجمل ہیں اس کی تفصیل حدیثوں سے معلوم ہوگی۔ قرآن کریم میں جو لفظ ہے، جو آیت ہے جس کے معنی واضح نہیں ہیں، وہ مبہم پوشیدہ ہے۔ اس مبہم اور پوشیدہ معنی کی وضاحت بھی حدیثوں سے ہوگی۔ جو آدمی قرآن کریم کی تفسیر کو معلوم کرنا چاہے تو وہ اس وقت تک معلوم نہیں کر سکتا جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کے اخلاق، آپ کے عادات، آپ کے اعمال، آپ کے اقوال، یعنی آپ کی باتیں، آپ کی جو سنتیں امت کو دی ہیں، وہ یہ تمام کے تمام چیزیں جانے گا، وہ قرآن کریم کی برکت سے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سمجھنے کے لیے صحابہ کرام کی زندگیوں کا مطالعہ ضروری ہے کہ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کیسے لیا اور دین کو اپنی عملی زندگی کو کیسے اپنایا۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے کے لیے صحابہ کرام کی سیرت کا جاننا ضروری ہے، اسی طرح قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا جاننا بھی ضروری ہے۔ صحابہ کرام نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ اے امی جان، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں بتائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن سارے کا سارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن اور حدیث لازم اور ملزوم ہیں۔ محدثین کے لیے مبارکباد ہو، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بشارت کا سب سے زیادہ مستحق بنایا، اور یہی لوگ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ قریب ہوں گے، کیونکہ یہی لوگ سب سے زیادہ اپنے درس میں، اپنے سبق میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے رہتے ہیں۔ اس لیے سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو محض اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، رضامندی حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے علم حدیث سے بہتر کوئی علم نہیں۔ اس لیے کہ لوگوں کو اپنی زندگی کی جو ضروریات ہیں، کھانا پینا، سونا، اٹھنا بیٹھنا، نماز پڑھنا، چاہے وہ نوافل ہو یا فرض نماز ہو، وہ تمام دین کے شعبے میں اس علم کے محتاج ہیں، یعنی علم حدیث کے محتاج ہیں۔ گویا کہ اس علم میں مشغول ہونا نفل نماز پڑھنے سے زیادہ فضیلت رکھتا ہے۔ اس لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حدیث کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر حدیث نہ ہوتی تو ہم میں سے کوئی قرآن کریم کو سمجھ ہی نہیں سکتے تھے۔ مسلمانوں نے اسلام کی ابتدا ہی سے قرآن کریم کے بعد علم حدیث کو اپنے سینے سے لگا لیا اور اپنی پوری محنت، پوری قابلیت، اخلاص اور عقیدت کے ساتھ ایسی خدمت کی کہ دنیا کی کوئی قوم اس طرح اپنے نبی کے علم کو محفوظ نہیں رکھ سکے۔ آپ کی حدیثوں کو محفوظ کیا، اور جن واسطوں کے ساتھ حدیثیں پہنچی ان واسطوں کو بھی محفوظ رکھا، جس کو سند کہتے ہیں۔ تو آپ کے قول کو متن کہا جائے گا، اور آپ کا قول جن واسطوں کے ذریعے سے پہنچا اس کو سند کہتے ہیں۔ حافظ الحدیث کس کو کہیں گے؟
جن کو 1,00,000 حدیث سندن متنن زبانی یاد ہو، ان کو حافظ الحدیث کہتے ہیں۔ یعنی 1,00,000 حدیث سند کے ساتھ جس کو یاد ہو اس کو حافظ الحدیث کہتے ہیں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو تر و تازہ رکھے جس نے ہم سے کوئی بات سنی پھر اس کو جیسا سنا تھا ایسا ہی پہنچا دیا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سن کر جیسا سنا اسی طرح دوسروں لوگوں تک پہنچا دیا۔ اس کی فضیلت کیا بیان کی، اللہ پاک ایسے لوگوں کے چہرے کو تر و تازہ رکھیں، دونوں کے اس لیے کہ بہت سارے لوگ جنہیں بات پہنچائی جاتی ہے وہ لوگ سننے والوں سے زیادہ یاد رکھنے والے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ہمیں حدیثوں پر عمل کرنے کی اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔